ساری کمائی لوٹی مر گیا کڑی الجما خاک ہے اب زندگی مر گیا کڑی الجما آئے میں جیتی رہی مر گیا کڑی الجما موت ہے میری یہی مر گیا کڑی الجما میرے لیے زندگی ہاں میرا اکبر گیا پردیس میرا ہے میرا گھر جواب پر گیا پردیس میں آئے میرا